बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जहां न्यूज़। मैं हूं चौधरी असद अब्बास। आज हम मरी रोड पर रज़ा मोटर्स के रूए रवां जनाब उस्मान खटक साहब के पास मौजूद है। इनसे पूछेंगे और जानेंगे कि मोटर डीलर्स किस अंदाज से कारोबार को जारी रखे हुए हैं और उनके रास्ते में क्या क्या मुश्किलात आयल हैं, कस्टमर्स का रवैया क्या है, टैक्स हुकाम का रवैया क्या है, गाड़ियों की इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से, और जो ख़ुसूसन है कि गाड़ी ट्रांसफ़र का एक इशू चल रहा है, मोटर डीलर्स उसके सिलसिले में बड़े परेशान हैं। उसका हल क्या कैसे निकालते हैं और ख़ुद डीलर्स एसोसिएशन इस सारे मामले में मोटर डीलर्स को कैसे डील कर रही है, तो बात करते हैं उनसे। उस्मान खटक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक है। कब से आप इस बिज़नेस में हैं? सर ये इदारा तो हमारा तकरीबन 2002 में आ गए थे अंकल हमारे, लेकिन मुझे तकरीबन 6 साल हो चुके हैं इस फील्ड में। तो ज़्यादातर जो है वो यूज्ड गाड़ियाँ फ़रोख्त करते हैं या नई गाड़ी? सर ज़्यादातर हमारी प्रायोरिटी यही होती है कि यूज़ में हम रीसेल करें और नई गाड़ी में हम कम ही डील करते हैं। यूज्ड गाड़ियों में एक इशू आ रहा है कि जी उनके चेसेस वगैरह बदल दिए जाते हैं, फेक डॉक्यूमेंट्स होते हैं, फिर मामलात पुलिस और FIA में चले जाते हैं, तो उनको कैसे हैंडल करते हैं आप? सर हमारी प्रायोरिटी तो यही होती है कि मैक्सिमम हम असल है गाड़ी नहीं लेते हैं, हम बंदा देखते हैं कि जिससे हम गाड़ी ख़रीद रहे हैं वो कौन है, उसके साथ हमारे टर्म्स किस तरह के हैं, क्या वो बंदा एतमाद का है या नहीं है, और उसको हम घर तक जानते हैं एक फाइनेंशियली स्टेबल बंदा है या कोई नौसरबाज टाइप का, या ज़्यादा लालच के। देखें, गलती हम तब होती है इस फील्ड में जब ज़्यादा लालच की तरफ कोई जाता है। ज़्यादा लालच से मुराद ये है कि लेट सपोज एक 20 लाख रुपए की गाड़ी है, ठीक है, उसका मार्केट में 20 लाख रुपया रेट है, तो वो कोई 19 लाख की आपको दे सकता है, 19.25 की दे सकता है, 18.5 की दे सकता है। लेकिन वही गाड़ी अगर आपको 17 लाख में मिल रही है, 16.5 में मिल रही है, तो मेरी तमाम भाइयों से यही गुजारिश है कि उस पे हर किस्म की तसल्ली करें, ट्रांसफ़र कराएं और उसके बाद आप पेमेंट हैंड ओवर करें दूसरी पार्टी को, ज़्यादा की ना लालच करें। अच्छा, ये ट्रांसफ़र के जो इश्यूज़ हैं ये बड़े पेचीदा होते जा रहे हैं, इनको कैसे हैंडल करते हैं? सर असल है इस्लामाबाद एक्साइज जो है वो अपनी तरफ से एंड यूज़र को, अब जो उन्होंने सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया है कि पहले गाड़ी चेक होगी फिर ट्रांसफ़र होगी बायोमेट्रिक। पहले ये होता था कि गाड़ी आप ख़रीद लेते थे, बायोमेट्रिक ले लेते थे, आप कहते थे सारी चीज़ें क्लियर हैं, एक्साइज लेके जाते थे ट्रांसफ़र करवाने, वहाँ पे इशू ये आ जाता था, अल्लाह ना करे कोई चेसिस टेम्पर निकल आता था, कट एंड वेल्ड निकल आती थी, या इस तरह का चोरी की उसमें मुलविस निकल आती थी गाड़ी, तो ये वाले काफ़ी सारे इश्यूज पेश होते थे। अब क्या सिस्टम कर दिया है इस्लामाबाद एक्साइज ने कि पहले गाड़ी चेक होगी वहाँ से गवर्नमेंट के इदारे से क्लियर होगी, तब बायोमेट्रिक जारी होगी। तो मेरी नज़र में ये काफ़ी अच्छा स्टेप है। बाकी जो छोटी मोटी कॉम्प्लिकेशंस आती रहती हैं इस्लामाबाद एक्साइज के साथ हमारी डीलर्स की, तो उसमें हमारे सदर साहब भी हैं, चेयरमैन साहब भी, उनके बहुत सारे एफर्ट्स हैं, वो सॉर्ट आउट हमारे बताए बगैर भी वो सॉर्ट आउट कर देते हैं। बहुत मेहनत की उन्होंने हमारे इस फेडरेशन के लिए। तो ये जो फेक डॉक्यूमेंट्स का मामला है, इसमें जो जिरगा विरगा होता है, उसमें भी मोटर डीलर एसोसिएशन का रोल है? सर बहुत बड़ा रोल है इसमें, अल्लाह ना करे कि किसी भाई के साथ हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं आपको फिर कहूँगा कि जब आप ज़्यादा की लालच करते हो ना, तब ये सारी चीज़ें होती हैं। आप रात को आया कोई 12 बजे, यार अभी की अभी पेमेंट चाहिए मुझे, तो आप उस चीज़ को ना थोड़ा सा संजीदगी से देखो। आपकी एक हैंडसम अमाउंट है, गाड़ी कोई भी है, मिनिमम 10 लाख की तो होगी, जो कि एक अच्छी खासी अमाउंट है, मैक्सिमम तो फिर करोड़ों में भी है, ठीक है, लेकिन कम से कम अमाउंट भी अगर आप दे रहे हो तो आप पहले बंदे की वेरिफिकेशन करो, बंदा कौन है, आपके उसके साथ टर्म्स क्या है, आप उसको क्या घर तक जानते हो नहीं जानते हो, कोई आपके साथ गलत काम ना करते, उसके नाम पे है, ओपन दे रहा है, डॉक्यूमेंट्स की तसल्ली करो। सारी चीज़ें ये तब होती हैं जुम्मे वाले दिन, जी शाम को आ जाएगा कोई गाड़ी बेच के चला जाएगा, जुम्मे को एक्साइज शाम को बंद होगा, हफ्ते को बंद होगा, इतवार को बंद होगा, मंडे को आप ट्रांसफ़र करवाने जाते हैं, गाड़ी में कोई लांझा निकल आता है, पैसे आप दे चुके होते हैं, वो गाड़ी ना आप चला सकते हैं ना बेच सकते हैं, तो फिर आप जरगों की तरफ ही जाते हैं, ज़ाहिर है। लेकिन फेडरेशन फिर भी काफ़ी इसमें ताउन दिखाती है। राजा आमिर करीम साहब हैं, हमारे सदर हैं, और बहुत ही वो अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपीरियंस बंदे हैं और बहुत ही अच्छा और न्यूट्रल होके फ़ैसला करते हैं।
اچھا، تو یہ بتائیں کہ جو ہے ٹیکس ڈپارٹمنٹ، اس کے ساتھ بھی تو ایشوز آتے ہیں نا، ان کو کیسے سالو؟ سر ایشوز تو دیکھیں ان کے ساتھ ہمارے چلتے ہی رہتے ہیں، شروع سے کافی ٹائم سے چلتے آ رہے ہیں. بایو میٹرک میں چینجز لائے، پھر انہوں نے بایو میٹرک ایکسپائر ہونے پہ جرمانے کر دیے، جرمانے کچھ زیادہ تھے. پھر کرتے کرتے ہم ان پہ ٹرمز پہ ہم نے کچھ ٹرمز ان کو بتائیں، انہوں نے اپنی والی ٹرمز بتائیں. پھر ایک میوچول ڈیسیجن پہ ہم لوگ آئے کہ اتنا جرمانہ ہوگا، اتنا ٹائم ہوگا، اس میں یہ ہوگا کہ ڈیلر کو بھی یہ نقصان نہیں ہوگا جو یہ کام کر رہے ہیں، اور ان کو بھی کوئی فنڈز وغیرہ اکٹھے ہوں گے. جی، یہ زیادہ تر موٹر ڈیلرز کا یہ دعویٰ ہے کہ جی ہماری جو رسید ہے ڈیل کی وہ اسٹامپ کے برابر ہے. تو اس کو ہم کیسے، یعنی اس کی لیگل پوزیشن کیا ہے؟ لیگل پوزیشن سر، میں اپنے ادارے کی اگر صرف بات کروں نا تو ہمارا یہ جو شو روم ہے یہ ایف پی آر کے پاس رجسٹرڈ ہے. ہمارا ایک این ٹی این نمبر ہے. ہماری جو شو روم ہے جو رسیدیں کٹتی ہیں سال کے اینڈ پہ ہم ریٹرنز جمع کرواتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے لیگلی پھر یہ گورنمنٹ کے پاس رجسٹرڈ ادارہ ہے، جس کی وجہ سے اس کی ورتھ کچھ نہ کچھ تو ہونی چاہیے. اس میں ڈیٹیلز کی کچھ نشاندہی کریں گے کہ ایک دو تنازعات ہم نے بھی دیکھے ہماری موجودگی میں، ڈیلیں ختم ہوئی کہ ایک پارٹی نے ایڈوانس دے دیے اور دوسری طرف ایک بیرسٹر تھا، اس نے جب آرگو کیا موٹر ڈیلر کے ساتھ تو اس نے کہا کہ بھائی دیکھو آپ کی گاڑی چوری کی بھی ہو سکتی ہے، اس کو ڈاکہ مارا گیا ہے، پتہ نہیں کیا کیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد جب یہ خریداری کا عمل کمپلیٹ ہوگا اور ہم رسید دے دیں گے تو پھر ہماری عملداری میں آ جائے گی. وہ اس سے وہ شوٹ کر گیا اس کا بلڈ پریشر، اور اس نے کہا جی نہیں آپ یہ واپس لیں جو مجھے ایڈوانس میں دیے پیسے بیانیہ، اور ساتھ ہی میں ڈیل کو ختم کرتا ہوں. نہیں سر، ہماری رسید کے اینڈ پہ نا اتنا سارا نوٹس ہوتا ہے چند پوائنٹس کا نا، اس میں یہ ساری چیزیں کلیئرلی مینشن ہوتی ہیں کہ اس ڈیٹ سے پہلے جو بائر ہے وہ ذمہ دار نہیں ہوگا، جو سیلر ہے وہ ذمہ دار ہوگا. کسی بھی قسم کی چیسس ٹیمپرنگ ہو، کٹ اینڈ ویلڈ ہو، چوری چکاری ہو، 1.5 کا مسئلہ ہو، کسی قسم کا بھی گاڑی ریلیٹڈ لیگلی کوئی مسئلہ ہوگا تو اس ڈیٹ سے پہلے، جیسے کہ اسٹامپ میں ایک چیز ہم مینشن کرواتے ہیں کہ اس تاریخ سے پہلے سیلر جواب دہ ہے، اس تاریخ کے بعد، اس ٹائم کے بعد بائر جواب دہ ہے. تو وہ ساری چیزیں ہمارے پاس میں، اور اس میں ہم نے یہ بھی مینشن کیا ہوتا ہے کہ 15 دن کے اندر جو بائر ہے وہ ٹرانسفر کا پابند ہے، تاکہ کیونکہ اس میں لوگ یہ ہوتا ہے نا کہ لوگ گاڑی لے لیتے ہیں، پھر ہمارے پاس آتے ہیں جی 2 سال بعد، سر وہ گاڑی لی تھی آپ سے، وہ بایو میٹرک ہمیں فریش دلوا دے. اب 2 سال میں الحمدللہ کام ہمارا اتنا ہے کہ سینکڑوں گاڑیاں بک جاتی ہیں، ٹھیک ہے. کوئی بندے باہر چلے جاتے ہیں، کوئی فوت ہو جاتا ہے، کوئی کدھر کانٹیکٹ سے نکل جاتا ہے، ٹھیک ہے. 2 سال بعد ہم بندے کو کدھر سے ڈھونڈیں؟ اچھا چلیں بندہ مل گیا ہے. بندہ کہتا ہے یار میں نے 2 سال پہلے آپ کو گاڑی بیچی تھی تو آپ نے ابھی تک ٹرانسفر پہلی بات ہے کیوں نہیں کرائی. کافی لوگ مائنڈ بھی کرتے ہیں، پھر کافی لوگ فائل بھی بلاک کروا دیتے ہیں گاڑی کی کہ ہماری گاڑی آپ کائنڈلی ٹرانسفر کروا دیں، نہیں تو ہم فائل بلاک کر دیں گے. پھر وہ ہمارے پاس آتے ہیں جی یہ تو فائل بلاک ہوئی ہوئی ہے. تو لوگوں کو بھی چاہیے کہ اپنی اماؤنٹ سیکیور کریں، اپنی چیز اپنے نام پہ کروائیں تو وہ بہتر ہوتا ہے دونوں پارٹیز کے لیے. آپ کی ڈیلرز ٹو ڈیلر بھی ڈیل ہوتی ہے، یہ بتائیں کہ ڈیلرز اور کسٹمر ان دونوں کو کیا، ان سے کیا آپ توقعات رکھتے ہیں اور ان کو کیا میسج دیتے ہیں ہمارے چینل کے ذریعے؟ اب اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ ڈیلر جو ہے نا اس کو ایک دیکھیں مارکیٹ میں جو بندہ بیٹھا ہے نا اس کی ایک ریپوٹیشن ہے. لیٹ سپوز میں بیٹھا ہوں تو میرے آرٹ گوارڈ میں لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یار یہ بندہ کیا ورتھ رکھتا ہے اس گاڑی کو بیچنے کی یا نہیں رکھتا. اللہ نہ کرے کل کو کوئی گاڑی میں مسئلہ آ جائے تو یہ کیا اس پہ پیرا دے سکے گا یا نہیں دے سکے گا. ایک چلتا پھرتا بندہ ہوتا ہے نا اس کی کوئی ورتھ نہیں ہوتی ہے میری نظر میں، ٹھیک ہے. جب ایک ادارہ بیچ میں انوالو ہو جاتا ہے نا تو اس کی مضبوطی ہو جاتی ہے کہ یار یہ بندہ سٹیبل ہے، کافی سالوں کا بیٹھا ہوا ہے، اس نے گاڑی بیچ کے کہیں جانا نہیں ہے. اب کیا سین ہوتا ہے، میں اکثر لوگوں کو منع کرتا ہوں اپنے کلائنٹس کو یا کسٹمرز کو کہ یہ جو جمعہ بازار جاتے ہیں یا کہیں سے بھی پارک ویل سے او ایل ایکس سے گاڑی لے لیتے ہیں تو اس سے بہتر یہ ہوتا ہے شو روم والوں کے پاس آپ آئیں. اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ آپ بیچ میں ایک گارنٹر اپنا بٹھا رہے ہیں. آپ 20-25 ہزار کمیشن دیتے ہوئے لوگوں کو یہاں پہ نا کافی زیادہ ہیزیٹیشن ہوتی ہے، پرابلم ہوتی ہے. لیکن وہ جو 20-25 ہزار 30 ہزار جو بھی کمیشن آپ کا طے ہوتا ہے وہ جب آپ دیتے ہیں نا تو آپ ڈاکومنٹس کی جوابداری کس سے مانگتے ہیں؟ شو روم سے مانگتے ہیں، ادارے سے مانگتے ہیں. تو میں یہ مشورہ کسٹمرز کو دوں گا کہ شو روم ہوتے ہیں فراڈ، یہاں پہ بھی ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوتے،
بس لیکن کافی حد تک کمی ہے. زیادہ تر فراڈ جو ہوتے ہیں نا وہ آن لائن اسکیمز ہی ہوتے ہیں. ایڈ لگا لیتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یار یہ وعدے کی گاڑی ہے, ادھر چلتے نہیں جی, بندہ بڑا اچھا ہے, چائے پلاتے ہیں ان کو, 2 بسکٹ کھلاتے ہیں اور وہ ان کو نا 28 لاکھ کی چیز 25 لاکھ میں دے دیتا ہے. وہ بعد میں پتہ لگتا ہے کہ وہ چیز ہی رولے والی تھی. صحیح ہے. ناظرین, آپ نے عثمان خٹک صاحب کی گفتگو سنی, ان کا نقطہ نظر آپ کے سامنے آ گیا. آپ کومنٹس کریے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے, لائک کریے, شیئر کریے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.